بے مثال ہو وہ کون وہ اللہ ولم یکن له کفوا احد جو بلا شریک ہو وہ کون وہ اللہ قل هو اللہ احد جو غنی بے نیاز ہو وہ کون وہ اللہ اللہ الصمد جو مجبور لاچار محتاج آدمی کب ہوتا ہے مجبور لاچار محتاج وہ ہوتا ہے جس کے اوپر بھی نیچے سلسلہ ہو نیچے بھی سلسلہ ہو جس کے اوپر ماں باپ ہوں اور نیچے جس کے اولاد ہو وہ اوپر والوں کا مجبور ہوتا ہے جب وہ کمزور معذور چھوٹا ہوتا ہے اور وہ نیچے والوں کا محتاج ہوتا ہے جب وہ بوڑھے بڑھاپے میں داخل ہو جاتا ہے ہاں ہاں تو وہ کون ہے جس کا نہ کوئی اوپر سرا ہے نہ کوئی نیچے اس کے آگے شاخ ہے تو وہ لم یلد ہے وہ لم یولد ہے وہ قل ہو اللہ احد وہ اللہ اللہ الصمد وہ اللہ لم یلد وہ اللہ ولم یولد وہ اللہ ولم یکن له کفوا احد وہ اللہ کہ کہو بتاؤ بتاؤ میرے بندوں کو کہ میں احد ہوں احد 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 اکیلا نا وہ ہے واحد واحد اکیلا واحد اکیلا احد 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 جس کا دوسرا بن ہی نہ سکے جس کا دوسرا بن ہی نہ سکے یہ میں کہہ سکتا ہوں کہ میں اس گھر کا واحد مالک ہوں یہ میں کہہ سکتا ہوں یہ میں نہیں کہہ سکتا میں اس گھر کا احد مالک ہوں احد احد جس کا دوسرا بن نہ سکے احد جس کا مثل بن نہ سکے احد جس کی شبی تیار نہ ہو سکے احد جس کی مثال ڈھونڈی نہ جا سکے احد جس کا کوئی ہمسر نہ ہو احد جس کی کوئی ٹکر کرنا ہو احد جس کے کوئی مقابلے کا نہ ہو احد جس کی کوئی برابری نہ کر سکے اس لیے دوسری آیت هل تعلم له سمیا تو لمبے والوں کوئی ہے میرے جیسا هل تعلم له سمیا پاکستان والوں کوئی ہے میرے جیسا هل تعلم له سمیا اے عرب اور عجم کے انسانوں ہے کوئی تمہارے اللہ جیسا هل تعلم له سمیا اے سات آسمان کے فرشتوں تم نے دیکھا ہے کوئی اللہ جیسا هل تعلم له سمیا اے پوری دنیا کے جنات تمہاری تو پرواز بہت بلند ہے تم تو بڑے دور تک اڑ جاتے ہو هل تعلم له سمیا کوئی دیکھا ہے اللہ جیسا اے دنیا کے سائنس دانوں تم نے ایٹم کو بھی تلاش کر لیا اور سمندر کی تہ کو بھی ڈھونڈ لیا خلاؤں کو بھی ڈھونڈ لیا هل تعلم له سمیا ہے کوئی ملا ہے کوئی اللہ جیسا ہے تو بتاؤ میں دھوکا ہوں وہ حق ہے میں دھوکا ہوں وہ حق ہے ذالکم اللہ ربکم الحق میرا اللہ حق وقوله الحق اور اس کا قول حق اور وہو الحق من ربهم اس کا محمد حق اور میرا آپ کا رسول اور نبی حق بالحق انزلنا اور اس کا اتارا ہوا دین حق وبالحق نزل اس کا اتارنے والا فرشتہ جبریل حق کو ہی لے کر آیا یہ حق حقیقت ہے یہ حق حقیقت ہے اور باقی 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 فریب فراڈ دھوکا ہے فریب فراڈ دھوکا ہے وہ فقر ہو وہ غنا ہو وہ جوانی ہو وہ بڑھاپا ہو وہ عروج ہو وہ زوال ہو وہ حشم قدم ہو یا وہ دو وقت کی روٹی بھی نہ ہو یہ سب آنکھوں کا یہ نظر کا فریب ہے اللہ حق اس کا رسول حق اور اس کا قول حق اور اس کا دین حق اور اس کا اترنا حق اور حقیقت کیا ہے الحق مل حق وما ادراك ما الحق پھر قیامت حق ہے الحق الحق مل حق وما ادراك ما الحق پھر قیامت حق ہے پھر موت کا نفخہ قیامت کا نفخہ حق ہے زمین آسمان کا ٹوٹنا حق ہے حق ہے پھر کیا حق ہے پھر کیا حق ہے پھر اپنے نبی کی زبان سے سنو اپنے نبی کی زبان سے سنو اپنے نبی کا بول سنو روزانہ روزانہ صبح شام میرا تمہارا نبی اس حق کا اعلان کرتا تھا اللہم فاطر السماوات والارض عالم الغیب والشہادہ ذل جلال والاکرام اے زمین آسمان کو
عدم سے بنانے والے، صفر سے بنانے والے، اے حاضر غیب کے جاننے والے، اے عزتوں بلندیوں کمال والے، فَإِنِّي أَعْهَدُ إِلَيْكَ فِي هَذِهِ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، میں تیرے ساتھ وعدہ کرتا ہوں، وعدہ کرتا ہوں، جو آگے کہہ رہا ہوں ساری زندگی اس پر قائم رہوں گا، میں وعدہ کرتا ہوں تیرے ساتھ، فَإِنِّي أَعْهَدُ إِلَيْكَ فِي هَذِهِ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا، اور اپنے وعدے پر اُشْهِدُكَ، میں تجھے گواہ بناتا ہوں، وَكَفَا بِكَ شَهِيدًا، اور تجھ سے بڑا گواہ کوئی نہیں، کیا وعدہ کرتے ہو میرے محبوب، میرے محبوب کیا وعدہ کرتے ہو، کہ میں گواہی دیتا ہوں، اشہد انک انت اللہ، میں گواہی دیتا ہوں کہ تو ہی تو ہے، تیرا کوئی نہیں، تیرا شریک نہیں، تیرا مشیر نہیں، تیرا وزیر نہیں، تیری بیوی کوئی نہیں، تیرا بچہ کوئی نہیں، لم یتخ صاحبہ، اے میرے رب تو بیوی سے پاک، ولا ولدا تو بیٹے سے پاک، ولم یکن لہ شریک فی الملک، تیرا کوئی شریک نہیں، اللہ بھی کرے تو وہ بھی کرے، اس وہ کو ہٹاؤ اور کہو صرف اللہ کرتا ہے، صرف اللہ کرتا ہے، صرف اللہ کرتا ہے، لا شریک لہ الملک، لا شریک لہ، کوئی شریک نہیں، میں گواہی دیتا ہوں، میں وعدہ کرتا ہوں، انک انت اللہ لا الہ الا انت وحدک لا شریک لک، لک الملک ولک الحمد وانت علی کل شیء قدیر، میری گواہی ہے، کون ہے جو بیوی اور بچوں سے پاک ہے، کون ہے جو مشیر سے پاک ہے، کون ہے جو کھانے پینے بیماری سے پاک ہے، کون ہے جو خطا سے پاک ہے، کون ہے مجھے بتاؤ، جس کے خزانے نہ مٹتے ہوں، وہ کوئی نہیں ہے، وہ اللہ ہے، وہ اور کوئی نہیں ہے، وہ اللہ ہے، وہ اور کوئی نہیں ہے، وہ اللہ ہے، تو میرا نبی کہتا ہے یا اللہ تو ہی ہے، تجھے ہی پکارتا ہوں، تو ہر چیز پر قادر، اور اشہد ان محمدا عبدک ورسولک، اور میں یہ بھی گواہی دیتا ہوں کہ میں محمد تیرا رسول ہوں، ہمارے نبی کو اپنے اوپر ایمان لانا فرض تھا، جیسے ہمارے اوپر فرض ہے کہ یہ ہمارا رسول، ایسے میرے نبی پر فرض کہ وہ کہے کہ ہاں میں محمد بن عبداللہ، میں اللہ کا رسول ہوں، اور کیا کہتا ہوں، اور کیا کہتا ہوں، واشھد ان وعدک حق، حق میں حق کو بتا رہا تھا، اور میں تیرے ساتھ وعدہ کرتا ہوں کہ میں یہ کہتا ہوں کہ تیرا وعدہ حق ہے، والجنت حق، تیری جنت حق ہے، والنار حق، تیری دوزخ حق ہے، والساعت آتیت لا ریب فیہا، اور تیری قیامت حق ہے، یہ سب حق ہے، باقی جھوٹ فریب فراڈ، جھوٹ سے نکلو، فریب سے نکلو، فراڈ سے نکلو، دھوکے سے نکلو، اور احد وحدہ لا شریک اللہ سے تعلق بناؤ، میں محتاج ہوں، وہ غنی ہے، وہ نہ ملا تو مجھے کچھ نہ ملا، میں فقیر ہوں، وہ داتا ہے، وہ نہ ملا تو مجھے کچھ نہ ملا، میں مریض ہوں، وہ شافی ہے، مجھے وہ نہ ملا تو مجھے کچھ نہ ملا، میں حاجت مند ہوں، وہ حاجت روا ہے، مجھے وہ نہ ملا تو مجھے کچھ نہ ملا، میں نیاز مند ہوں، وہ بے نیاز ہے، مجھے وہ نہ ملا تو مجھے کچھ نہ ملا، میں ضرورتوں والا ہوں، وہ ضرورتوں سے پاک ہے، مجھے اللہ نہ ملا تو مجھے کچھ نہ ملا، میرے پل پل حاجات ہیں، وہ پل پل غنی ہے، مجھے اللہ نہ ملا تو مجھے کچھ نہ ملا۔ مزید ایسے ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے۔